बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है और मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ और मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। मेरी कोशिश ये होती है कि आसान तरीन रास्ते लोगों को बताए जाएं जिनके मुताबिक वो अल्लाह ताला से करीब हो सकते हैं, जिनके मुताबिक वो जन्नत के रास्तों पर चल सकते हैं। आज जुमे का दिन था और मुझे तहज्जुद के वक़्त से ही ये मेरे दिल में ख़्याल आ रहा था कि आज मुझे आपको छोटी-छोटी इबादत बतानी है, जो आपने जुमे के दिन करनी है। इसलिए कि जुमे का दिन बहुत ख़ास होता है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि अगर एक मुसलमान की वफ़ात जुमे वाले दिन या जुमे की रात को होती है, तो उससे हिसाब-किताब नहीं लिया जाता, कब्र का अज़ाब उसको नहीं होता। जुमे का दिन बहुत अहम है और अहादीस में ये भी बताया गया है कि असर से मगरिब के दरमियान कबूलियत की कोई एक घड़ी होती है जिसमें आपकी दुआ कबूल होती है। कुछ मौलानाज़ ने ये भी फरमाया है कि ज़ोहर का जब खुतबा हो रहा होता है उस वक़्त भी वो कबूलियत की घड़ी होती है और खुतबे के बाद यानी नमाज के बाद भी जो घड़ी है वो भी कबूलियत की हो सकती है। लेकिन ज़्यादातर मुफ्ती हज़रात जो हैं उनका इस बारे में ख़्याल है कि असर और मगरिब के दरमियान कोई कबूलियत की घड़ी होती है, तो आप अपनी ख़ास दुआएँ जुमे वाले दिन बहुत एहतमाम के साथ अल्लाह से मांगा करें। तो मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाह रही हूँ कि जुमे वाले दिन जो आपने काम ज़रूर करना है। एक तो सुबह जब आप उठें तो उठते साथ ही पहले कलमा पढ़ें और दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें। चलते फिरते, उठते बैठते, खाना पकाते, बाहर जाते, लिखते पढ़ते, जो भी आप काम कर रहे हैं ना, दरूद शरीफ आस्ता आवाज़ में पढ़ते रहें। एक तो दरूद शरीफ होता है दरूद इब्राहिमी, जो असल दरूद शरीफ है और जिसके पढ़ने का सवाब बहुत ज़्यादा है और जिसके पढ़ने का हुक्म है। और इसके अलावा भी बहुत सारे छोटे-छोटे दरूद पाक हैं, जैसे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। ये एक आसान दरूद है, जो बच्चों को ज़्यादातर सिखाया जाता है कि वो चलते-फिरते इसको पढ़ें और मैं भी इसको पढ़ती हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि मैं लंबा दरूद नहीं पढ़ पाती, तो मैं ये छोटा दरूद पाक पढ़ लेती हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि जुमे वाले दिन आपने किसी भी वक़्त बावज़ू होकर 3 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ना है आपने, उसके बाद आपने बिस्मिल्लाह की एक तस्बीह पढ़नी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक तस्बीह पढ़नी है और 7 दफ़ा आपने कहना है रब्बना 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 और उसके बाद फिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ की तस्बीह पढ़ें। और ये जुमे को सुबह से लेके रात तक किसी भी वक़्त आप ये अमल कर सकते हैं और जब आप ये अमल करके जो भी दुआ माँगेंगे, यकीन से माँगें, आप यकीन करें आपकी दुआ पूरी हो जाएगी। ये सबसे आसान तरीन तस्बीह है जो आपने जुमे वाले दिन पढ़नी है। इसके अलावा या मुइज़्ज़ो अव्वल आखिर दरूद शरीफ के साथ या मुइज़्ज़ो 41 दफ़ा पढ़ें, जो दुआ मांगेंगे कबूल हो जाएगी। और मैं आपको ये बताऊं कि जुमे वाले दिन जो आप एक नेकी करते हैं, आम दिनों से 70 गुना ज़्यादा उसका सवाब होता है। तो इसलिए जुमे वाले दिन को आप शुरू से अलर्ट हो जाया करें कि अगर कल जुमा है तो आपने क्या करना है, आपके बच्चों ने क्या करना है और आपकी बेगम ने क्या करना है। तो आप इस चीज़ का ख्याल रखा करें। इसके अलावा एक दरूद शरीफ की तस्बीह जो आप पढ़ते हैं, दुरूद इब्राहिमी, उसकी एक जो तस्बीह आप पढ़ते हैं ना, पिछली ज़िंदगी के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं आपके। तो आप एक तस्बीह क्या नहीं पढ़ सकते? अगर आपको पूरी तस्बीह पढ़ने में प्रॉब्लम आ रही है ना, तो उसके 3 हिस्से कर लिया करें। या 10-10 दफ़ा दुरूद शरीफ गाड़ी में बैठते हुए 10 दफ़ा पढ़ लिया, 10 दफ़ा ब्रेक में स्कूल में पढ़ लिया, कॉलेज में पढ़ लिया या जॉब पे है तो वहाँ पढ़ लिया, 10 दफ़ा वापस आते हुए पढ़ लें, 10 दफ़ा असर के टाइम पढ़ लें, 10 दफ़ा मगरिब के टाइम पढ़ लें, 10 दफ़ा इशा के टाइम पढ़ लें और कितनी देर लगती है? 10 मिनट भी नहीं लगते। तो आपके दरूद शरीफ कितना ज़्यादा हो जाएगा, आप सोचें। और जुमे वाले दिन दरूद शरीफ पढ़ना मस्ट है, आपने ये ज़रूर पढ़नी है। इसके अलावा अस्तगफिरुल्लाह की एक तस्बीह, गुनाहों को माफ़ भी तो करवाना है ना, दुआओं की कबूलियत के लिए अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा क्या चीज़ पसंद है? अल्लाह को सबसे ज़्यादा नौजवान की तौबा पसंद है। तो आप अस्तगफिरुल्लाह की वैसे भी एक तस्बीह रोज़ पढ़ लिया करें, लेकिन जुमे वाले दिन ख़ास तौर पर आपने अस्तगफिरुल्लाह की एक तस्बीह ज़रूर पढ़नी है। तो मैंने आपको क्या बताया
کہ آپ نے اول آخر 3 دفعہ درود شریف کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ایک تسبیح اور 7 دفعہ ربنا آپ نے کہنا ہے، اور پھر درود شریف پڑھ کے دعا مانگنی ہے۔ یا معزو 41 دفعہ پڑھنا ہے آپ نے۔ دیکھیں یہ کتنی جلدی جلدی پڑھا جائے گا جب آپ پڑھنے لگیں گے۔ آپ ایک ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ وقفوں سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ درود پاک کی ایک تسبیح آپ نے ضرور پڑھنی ہے، اور استغفر اللہ کی ایک تسبیح آپ نے ضرور پڑھنی ہے۔ اور آج جمعے کا دن ہے، اور آپ جب جب یہ عبادت کریں گے نا تو آپ کو تو ثواب ملنا ہی ہے، ساتھ ساتھ مجھے بھی مل رہا ہوگا۔ تو آپ لوگ ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا لک ہو از ٹاکنگ، دیکھو ذرا یہ ہمیں بیان دے رہی ہے، اب یہ عورت اٹھ کے ہمیں بتائے گی، یا آپ کے دوستوں میں سے کوئی کہہ دے آپ کو بس کرو زیادہ تقریریں نہ کرو، آپ یہ بات نہ سنا کریں، میں بھی نہیں سنتی۔ یاد رکھیں حدیث کی بات سننا اور پھیلانا ایک بہت ہی زیادہ ثواب کا کام ہے، اللہ کو پسند ہے کہ اللہ کی بتائی ہوئی باتیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی باتیں جب آپ لوگوں کو بتاتے ہیں اور پھر لوگ جب ان پہ عمل کرتے ہیں تو تا قیامت اس شخص کو بھی ثواب مل رہا ہوتا ہے، اور جس نے بتائی ہوتی ہے اس کو بھی مل رہا ہوتا ہے۔ تو میں تو بالکل ڈسارڈ نہیں ہوتی، بہت سارے لوگ ایسے شرارتاً عجیب و غریب میسج کر دیتے ہیں تو میں تو نہیں برا مناتی، آپ نے بھی برا نہیں منانا۔ دیکھیں نا اللہ کے راستے پہ چلنا بہت آسان ہے، اور شیطان تو ہر وقت روکتا ہے نا، یہ جو لوگ روک رہے ہوتے ہیں نا یہ شیطان ان کے ذہنوں میں ڈال ہوتا ہے کہ اس کو منع کرو، یہ کیا کر رہی ہے، یہ ایسے کیوں ہے۔ ایسے آپ نے نہیں سوچنا، آپ کو جو اچھی بات میرے سے یا کسی سے پتہ چل رہی ہے، خواہ وہ کیسی بھی اچھی بات ہے، آپ پلیز لوگوں کو بتائیں۔ ایسے ہی تو ہم جنت میں زیادہ سے زیادہ جائیں گے، اور ایسے ہی تو ہماری دعائیں قبول ہوں گی، اور ہمارا مذہب بہت آسان ہے۔ آپ اس کو مشکل نہ خود بنائیں نہ لوگوں کو اس کو مشکل بنانے دیں۔ مذہب ہمارا، جس دن سے میں نے اسلام پر چلنا شروع کیا ہے، جس دن سے میں نے فقہ حدیث کو پڑھا ہے، تو میری زندگی اتنی آسان ہو گئی ہے، میرے بچوں کی اور میرے ہسبینڈ کی زندگی اتنی آسان ہو گئی ہے۔ ایک خاتون نے مجھے میسج کیا کہ خدا کے لیے میرے لیے دعا کریں، میری بچیاں نماز نہیں پڑھتی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جب میری شادی ہوئی نا تو میرے ہسبینڈ بھی 5 وقت نماز نہیں پڑھتے تھے، تو میرے دل میں اتنا خیال آتا تھا کہ ہم لوگ اتنے ماڈرن ہیں، اور میں تو 5 وقت نماز پڑھتی ہوں اور کوئی خاص نیکی نہیں کرتی، تو مجھے یہ دل میں میری حسرت آتی تھی کہ میرے میاں 5 وقت نماز پڑھیں، تو وہ 5 وقت نہیں پڑھتے تھے، اور اگر میں ان کو فورسفلی کہتی تھی وہ ناراض ہو جاتے تھے، اور وہ کہتے تھے مجھے مت ایسے کہو، جب میرا دل کرے گا میں پڑھوں گا۔ میں نے کیا کیا، میں نے نا نماز میں دعا کرنی شروع کی کہ اے اللہ میرے ہسبینڈ اور میرے بچے 5 وقت نمازی ہوں۔ ابھی میری ایک ہی بیٹی اس وقت تھی، تو میں ہر وقت دعا کرتی تھی نماز میں اللہ سے، میں بڑا گڑ گڑا کے میں کہتی تھی کہ یا اللہ میرے بچوں کو نمازی بنانا، میرے بچے بے نمازی نہ ہوں، کیونکہ قبر میں جا کے پہلا سوال ہی نماز کا ہے، تو پہلا سوال ہی اگر آپ نہیں حل کر سکیں گے تو باقی پرچہ آپ نے کیا حل کرنا ہے؟ سب سے اہم تو نماز ہے نا۔ تو یقین کریں کہ کچھ سالوں میں ہی میری دعا قبول ہو گئی، اور اللہ نے ہدایت دے دی، اور اللہ دعا سننے والا ہے۔ میرے گھر میں سب لوگ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ، اور اس سے اتنا اطمینان ہے نا دل کا، آپ سوچ نہیں سکتے۔ آپ اللہ کے راستے پہ چلنا شروع کریں، لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ہم کیا کریں گے، ہماری زندگی اتنی تنگ ہو جائے گی اگر ہم اسلام کے راستے پہ چلیں گے۔ کچھ بھی نہیں ہوتا، ایک تو دل کا جو اطمینان ہے نا وہ اللہ کو یاد کرنے سے اور نماز پڑھنے سے، یقین کریں آپ، اور ہر طرح کی جادو تعویذ ان چیزوں سے آپ کی نجات ہو جاتی ہے، جھوٹ غیبت ان چیزوں سے آپ کی خود بخود اللہ، جب آپ اللہ کے راستے پہ چلتے ہیں نا اللہ آپ کو چن لیتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ پہلے آپ کی دعائیں دیر سے قبول ہو رہی ہوتی ہیں، جب آپ اللہ کے راستے پہ چلتے ہیں نا اپنے آپ کو پابند کرتے ہیں آپ کہ میں نے اب یہ نہیں کرنا، میں نے اب ایسا لباس نہیں پہننا، میں نے اب جینز نہیں پہننی، تو میں نے اب سر کو کور کرنا ہے۔ آپ جب اللہ کے راستے پہ چلتے ہیں تو آپ کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں، یہ میرا تجربہ ہے۔ آپ اللہ کے قریب ہوتے ہیں تو اللہ بھی آپ کو اپنے قریب کر لیتا ہے، اور وہ آپ کی بات سنتا ہے، وہ رحیم ہے، وہ دعا سننے والا ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے یہ کہ جمعے کا دن ہے، اور جمعے کا دن عبادت کا دن ہے، فضول کی گوسپس میں ٹائم نہ ضائع کریں، عبادت کریں۔ اللہ آپ کو یاد کرتا ہے جب آپ اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔